बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज मैं आपको एक ऐसी दुल्हन की सच्ची और दुखी कहानी सुनाऊंगी जो शादी की पहली रात को ही इस दुनिया से चल बसी थी। क्या वजह थी, ऐसा क्या हुआ था इस दुल्हन के साथ, जानने के लिए कहानी एंड तक ज़रूर सुनिएगा। तो कहानी शुरू करने से पहले आपसे गुजारिश है कि आप मेरे चैनल हमना वॉइस को ज़रूर सब्सक्राइब करें और साथ दिए गए बेल आइकन को भी लाजमी क्लिक करें ताकि फ्यूचर में आने वाली मज़ीद ऐसी वीडियोस की अपडेट्स आपको मिलती रहें। एक लड़की जिसका नाम ऐमन था। ऐमन अपने वालिदैन के साथ रहती थी। ऐमन की अम्मी का नाम सुल्ताना और अब्बू का नाम शहबाज था। सुल्ताना अपनी बेटी ऐमन से प्यार करती थी, लेकिन शहबाज सुल्ताना से भी ज़्यादा अपनी बेटी को प्यार करता था, क्योंकि शहबाज अपनी बेटी की वो बात भी मानता था जिससे सुल्ताना ऐमन को मना कर देती थी। और इसी वजह से सुल्ताना शहबाज को कहती थी कि आप क्यों इसकी हर बात को मानते हैं, इसी वजह से ये मेरा कहना नहीं मानती है। अरे कल को हमने इसकी शादी करनी है, अगर आगे ससुराल में जाकर इसने ये सब किया तो हमारी नाक ही कट जाएगी। तो शहबाज बोलता, अरे अभी तो शादी नहीं हो रही ना, जब होगी तब की तब देखी जाएगी। और वैसे भी सुल्ताना, मैं जानता हूँ कि हमारी बेटी हमें शिकायत का कोई मौका नहीं देगी, तुम ख्वाह ही परेशान होती रहती हो। तो सुल्ताना कुछ ना बोलती और खामोश हो जाती थी। ऐमन जवान तो हो गई थी, लेकिन वो सब बच्चों वाली हरकतें करती थी, और ये सब हरकतें ऐमन सिर्फ और सिर्फ अपने अब्बू के लाडों की वजह से ही कर रही थी। ऐमन अपने वालिदैन से मोहब्बत करती थी। ऐमन बीए कर रही थी और अपनी अम्मी के साथ घर के कामों में हाथ भी बटा देती थी। वैसे ऐमन को घर के कामों में ज़्यादा कोई खास दिलचस्पी ना थी, इसलिए वो कभी कभी घर के काम ना करने की जिद पकड़ लेती थी। ऐमन ने जब ग्रेजुएशन कर लिया तो शहबाज सुल्ताना को बोला, सुल्ताना अब हमारी बेटी शादी के काबिल है, अभी रिश्ता देखना शुरू करेंगे तो 6 माह या साल तक ऐमन की शादी होगी। तो सुल्ताना बोली, जी ठीक कहा आपने। फिर शहबाज और सुल्ताना ने अपनी बेटी के कई रिश्ते देखे और उनमें से ही एक लड़का कमर उनको अपनी बेटी के लिए पसंद आ गया था। कमर का अपना घर और कारोबार था और कमर ने एमए इस्लामियात भी किया हुआ था, और सबसे बढ़कर कमर का अपना एक मदरसा था जिसमें वो खुद बच्चों को दीनी तालीम देता था। शहबाज को कमर अपनी बेटी के लिए बहुत पसंद आया था, इसलिए शहबाज ने कमर के साथ अपनी बेटी का रिश्ता पक्का कर दिया था। अगले दिन कमर के घर वाले ऐमन को देखने आए तो ऐमन को बहुत गुस्सा आया और अपनी अम्मी को कहने लगी, अम्मी ये सब क्या है, आपने मुझे बताया क्यों नहीं कि मुझे लड़के वाले देखने आने वाले हैं। तो सुल्ताना बोली, बेटी तो क्या हुआ, अब तो पता लग गया ना, जाओ जाकर तैयार होकर जल्दी से आ जाओ। तो ऐमन बोली, नहीं मैं कपड़े नहीं बदलूंगी। तो सुल्ताना बोली, बेटी हर वक्त मजाक अच्छा नहीं होता, जाओ जाकर कपड़े बदलाओ, मैं चाय बनाती हूँ, तुम आके मेहमानों के लिए चाय ले जाना। तो ऐमन बोली, क्यों, मैं ना तो कपड़े बदलूंगी और ना ही उनके पास ये चाय लेकर जाऊंगी। सुल्ताना एक बार फिर से बोली, बेटी जिद ना करो और जाओ। तो ऐमन बोली, अम्मी ये जिद नहीं, मैं सच कह रही हूँ, मैं किसी और लड़के से मोहब्बत करती हूँ, वो कॉलेज में मेरे साथ ही पढ़ता था और वो भी मुझसे मोहब्बत करता है और हम दोनों शादी करके अपना घर बसाना चाहते हैं। सुल्ताना ऐमन की ये सब बातें सुनकर हक्की बक्की रह गई थी कि ये सब क्या है। मेरी बेटी ऐमन जो कि बच्चों की तरह शरारतें और जिदें करती थी, आज क्या वो इतनी बड़ी हो गई है कि उसने खुद अपने लिए जीवन साथी चुन लिया है। सुल्ताना अपनी बेटी की बातों पर हैरान हो रही थी कि इतने में शहबाज किचन में आ गया और अपनी बीवी को कहने लगा, सुल्ताना ये सब क्या है,
ایمن ابھی تک تیار بھی نہیں ہوئی تو سلطانہ بولی، یہ آپ کی لاڈلی کسی اور کو پسند کرتی ہے اور کہہ رہی ہے کہ میں لڑکے والوں کے سامنے نہیں آؤں گی۔ تو شہباز بولا، کیا؟ اور اپنی بیٹی کو بولا، ایمن یہ سب کیا ہے؟ ابھی تو ان کے سامنے چلو، باقی باتیں بعد میں کریں گے۔ شہباز اپنی بیٹی کو زبردستی بازو سے پکڑ کر باہر لے گیا تھا۔ ایمن کہتی رہی، مجھے نہیں جانا، لیکن شہباز اسے لڑکے والوں کے سامنے لے ہی گیا تھا۔ ایمن لڑکے والوں کے سامنے جا کر خاموش رہی اور لڑکے والے ایمن کو پسند کر کے چلے گئے تھے۔ سلطانہ اور شہباز دونوں بہت خوش تھے، لیکن سلطانہ پریشان بھی تھی کہ ایمن تو کسی اور لڑکے سے شادی کرنا چاہتی ہے، اور پھر وہی ہوا جس کا سلطانہ کو ڈر تھا۔ لڑکے والوں کے جانے کے بعد ایمن بولی، مجھے یہ شادی نہیں کرنی، میں احمد سے محبت کرتی ہوں۔ تو شہباز بولا، بیٹی یہ پیار ویار سب بھول جاؤ، دیکھو میں نے کتنے امیر گھر میں تمہارا رشتہ کیا ہے، بیٹی تم وہاں خوش رہو گی۔ تو ایمن بولی، نہیں کرنی مجھے شادی، میں صرف احمد سے ہی شادی کروں گی۔ ابو وہ غریب ضرور ہے، لیکن وہ مجھے بہت خوش رکھے گا۔ تو شہباز بولا، اچھا تو وہ کیا کام کرتا ہے؟ تو ایمن بولی، ابھی وہ کام نہیں کرتا، لیکن جلد ہی وہ کام کرنے لگے گا۔ تو شہباز بولا، میں ہرگز اس سے تمہاری شادی نہیں کروں گا، ارے اتنا اچھا رشتہ میں چھوڑ نہیں سکتا، تمہاری شادی قمر سے ہی ہوگی۔ ایسے ہی لڑتے جھگڑتے 6 سے 8 ماہ گزر گئے تھے، اور ان مہینوں میں 2 سے 3 مرتبہ احمد اپنے گھر والوں کے ساتھ ایمن کا رشتہ مانگنے آیا تھا، پر شہباز نے ہر بار ان کی بے عزتی کر کے انہیں گھر سے نکال دیا تھا۔ جیسے جیسے ایمن کی شادی کے دن قریب آ رہے تھے، ایمن بیمار ہوتی جا رہی تھی۔ ایمن نے کھانا پینا چھوڑ دیا تھا، وہ اپنے والدین سے بات بھی نہ کرتی تھی، بس یہی کہتی تھی کہ میں نے قمر سے شادی نہیں کرنی۔ شہباز اور سلطانہ نے سوچا یہ صرف فرضی عشق ہے، جب ایمن کی شادی ہو جائے گی تو وہ قمر کے ساتھ خوش رہے گی۔ قمر نے بھی ایمن کی اس اداسی کو محسوس کر لیا تھا۔ جب اس نے ایمن کی اس اداسی کی وجہ اس کے والدین سے پوچھی تو انہوں نے قمر کو احمد کے بارے میں سب کچھ بتا دیا تھا۔ تو قمر بھی ایمن کے والدین کو بولا، آنٹی انکل آپ فکر نہ کریں، جب ایمن کی شادی مجھ سے ہوگی تو ایمن کو میں اتنا خوش رکھوں گا کہ اسے احمد بھول جائے گا۔ آخر وہ دن بھی آ گیا۔ ایمن دلہن بنی بھی رو رہی تھی کہ اچانک ایمن کو کسی نے بتایا کہ ایمن احمد نے زہر کھا کر خودکشی کر لی ہے، اور سنا ہے وہ کہہ رہا تھا کہ میں ایمن کے بغیر زندگی کا تصور بھی نہیں کر سکتا۔ تو ایمن اور زیادہ رونے لگی تھی۔ ایمن جب رخصت ہوئی، نہ تو وہ اپنی امی سے ملی اور نہ ہی ابو سے، وہ رخصت ہو کر قمر کے گھر آ گئی تھی۔ ایمن دلہن بنی گھونگھٹ میں قمر کے گھر کے ایک خوبصورت پھولوں سے سجے کمرے میں بیٹھی تھی کہ قمر کمرے میں آ گیا اور بولا، دیکھو ایمن میں تمہارے لیے کیا لایا ہوں۔ ایمن ذرا بھی اپنی جگہ سے نہ ہلی اور اپنی جگہ پر ہی بیٹھی رہی۔ قمر نے ایمن کو 2 سے 3 مرتبہ بلایا، پر ایمن نہ بولی۔ جیسے ہی قمر نے ایمن کے قریب آ کر اس کا گھونگھٹ اٹھایا تو ایمن ایک طرف کو گر گئی۔ شاید ایمن بھی اس دنیا سے چل بسی تھی۔ ایمن ایسی دلہن تھی جو شادی کی پہلی رات کو ہی قبر میں چل بسی تھی۔ قمر جان چکا تھا کہ ایمن نے خودکشی کی ہے۔ پھر قمر نے ایمن کے والدین کو فون کیا تو وہ قمر کی بات سن کر حیران رہ گئے تھے۔ ایمن کے والدین قمر کے گھر آئے تو وہ اپنی بیٹی کو دیکھ کر بہت روئے۔ شہباز کہنے لگا، سلطانہ یہ میں نے کیا کر دیا، کاش میں اپنی بیٹی کی شادی احمد سے کر دیتا تو آج میری بیٹی زندہ ہوتی۔ اس لیے والدین کو چاہیے کہ بچوں کے کیے گئے فیصلوں کو کبھی بھی نظر انداز نہ کریں، ان سے بار بار پوچھیں کہ ہم نے جہاں رشتہ کیا ہے آپ وہاں پر خوش بھی ہو
یا نہیں؟ اگر بار بار ان کا جواب نہ میں ہی ملے تو یہی سمجھیں کہ بچوں کی خوشی اسی میں ہے جس میں بچے آپ کو کہہ رہے ہیں۔ اللہ تعالیٰ سب کی بیٹیوں کو اپنے حفظ و ایمان میں رکھے اور انہیں اپنے والدین کی عزت کو برقرار رکھنے کی توفیق دے، آمین۔ آپ کو یہ کہانی کیسی لگی کمنٹ میں ضرور بتائیے گا۔